तो इस मरहले में कामयाबी के लिए हमें क्या करना है, कुरान हकीम अल-मसद से पकड़ना। मरने के बाद से लेकर उठाए जाने का तक का जो मरहला है, उठाए जाने तक का जो मरहला है वो बहुत ही खौफनाक है और बहुत ही अजीबोगरीब। इस दूसरे मरहले में जो कामयाब हो गया तो हम लोग तीसरे मरहले में भी कामयाब हो जाए। सवाल यह है कि इस दूसरे मरहले में क्या होने वाला है और उसमें कामयाब होने का वसीला क्या। सो चलिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ लेते हैं। हदीस हदीस वन अनिल बरा इब्ने आज़िब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار فانتهينا إلى القبر ولما جلح فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأنما على رؤوسنا الطير وفي يده عود ينكت به في الأرض فرفع رأسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر مرتين أو ثلاثا زاد في حديث جرير حاهنا وقال وإنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين قال هناد قال فيأتيه ملكان زاد في حديث جرير حاهنا وقال وإنه ليسمع خفق نعالهم إذا ولوا مدبرين حين يقال له يا هذا من ربك وما دينك ومن نبيك قال حناد قال فيأتيه ملكان فيجلسان فيقولان له من ربك فيقول ربي الله فيقولان له ما دينك فيقول دين الإسلام فيقولان ما هذا الرجل الذي بعث فيكم قال فيقول هو رسول الله فيقولان وما يدريك فيقول قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقته رواه ابو داود في كتاب السنة حضرت امام ابي داود رحمه الله اس حدیث پاک کو ابو داود شریف میں کتاب السنة جہاں انہوں نے سنت کا چیپٹر باندھا ہے اس حدیث کو ہی ہے راوی حضرت برا ابن عازب ہے میں نے عادت کے مطابق روایت پوری پڑھ دی حضرت برا ابن عازب فرماتے ہیں کہ ایک انصاری صحابی کا انتقال ہو گیا تھا اب جنازہ پڑھنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم لوگ نکلے خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ رجل من الانصار وہ انصاری جس کا انتقال ہو گیا تھا اس کے جنازے کے لیے ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے جب قبرستان پہنچے تو فانتہینا الی القبر جب قبر کے پاس پہنچے تو نبی نے پوچھا کہ میری قبر تیار ہو گئی بیٹھتے دیکھ کر کے سارے صحابہ کرام بھی بیٹھ گئے وجلس نہ ہو گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد سارے صحابہ بیٹھ گئے ایسا لگتا ہے جیسے انگوٹھی میں نگینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے وجلسنا حولہ اور ہم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد بیٹھ گئے اور خاموشی ایسی صحابی کہتے ہیں کأنما علی رؤوسنا طیر گویا کہ ہمارے سروں کے اوپر چڑیاں بیٹھی ہوئی ہیں کہ تھوڑا سا گرے کی چڑیا ہو جائے۔ آج کل تو لوگوں کا دل اتنا سخت ہو گیا ہے کہ اتنی خوفناک جگہ اور اتنی عبرتناک جگہ کے اوپر بھی آدمی ہنستا رہتا ہے ٹہلتا رہتا ہے گھومتا رہتا ہے موبائل آن کیے رہتا ہے موبائل پر باتیں کرتا رہتا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آدمی کا ایمان خطرے میں ہے آدمی کا ایمان برابر نہیں ہے اسے اپنے ایمان کے اوپر نظر ثانی کرنا چاہیے کہ ایسی عبرتناک جگہ پر آ کر کے بھی ابھی وہ دنیا سے غافل نہیں ہوا چلتا رہتا ہے گھومتا رہتا ہے قبروں کے درمیان
موبائل لے کر کے تجارتی کاروبار کے سلسلے میں بات کرتا رہتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا طریقہ دیکھیے, ایسے ہی نہیں دنیا حوالے کر دی گئی ان کے. کیسے کیسے ممالک اللہ تعالی نے ان کے حوالے کر دیے, اتنا کچھ دے کر گئے ہم سنبھال نہیں پا رہے ہیں, اور سب ہاتھوں سے نکلتا جا رہا ہے. ان کا ایک ٹاور گرتا تو ہمارے دو ملک چلے جاتے ہیں. ایسی کمزوریاں, یہ جو کمزوریاں آئی ہیں اس کی بنیادی یہ وجہ یہ ہے کہ ہمارا رابطہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف سے کر گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ہم آگ کے ارد گرد بیٹھ گئے, اور اس طرح خاموشی تھی کہ روسی پڑ گویا کہ ہمارے سروں کے اوپر چڑیاں بیٹھی ہوئی ہوں, تھوڑا سا ہیرے کی چڑیا ہوئی. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت تو اس سے زیادہ عجیب تھی. آپ کے ہاتھ میں ایک تنکا تھا, وفیت ہی روتن, آپ کے ہاتھ میں ایک تنکا تھا, یعنی کتب ہی ہلا, آپ اس تنکے سے زمین دوے رہے. اب آدمی بیٹھا ہو اور زمین پر ایک تنکا لے کر کے کرید رہا ہو, یہ پوری فل سچویشن کنڈیشن کی حالت بتاتی ہے کہ آدمی انتہائی غور و فکر میں ہے. اور یہ غور و فکر دنیا کے بارے میں نہیں ہے, بلکہ یہ آدمی جہاں جا رہا ہے اب اس کا کیا ہونے والا ہے اور ہم بھی جانے والے ہمارا کیا ہونے والا ہے, یہ بتانے کے لیے یہ حالت آپ کے اوپر کاری. ایک بار بولوں قبر کیسی ہوتی ہے, مستطیل ہوتی ہے نا, ریکٹینگولر ایسا. میں کہتا ہوں اگر اسے ممکن ہو تو کھڑا کر دیا جائے تو کیسا رہے, بول کیسا رہے, دروازہ لگے گا دروازہ نہیں, قبر کھودنے کے بعد اسے کھڑا کرو, اسے قبر کھودنے کے بعد اسے اگر ممکن ہو تو کھڑا کر کے دیکھو تو کیسا لگے گا, جیسے ایک دروازہ ہے. بتائیے چلا کہ اس دروازے سے داخل ہونے کے بعد آدمی اس دوسرے مرحلے میں پہنچ گیا, اب ہمارا کوئی ربط اس سے, اس کا کوئی ربط ہم سے نہیں رہے گا. وہ اسی دروازے سے داخل ہو کر کے دوسرے مرحلے میں پہنچ گیا, اب نہ تو وہ کوئی عمل کر سکتا ہے اور نہ کوئی عمل اس کو فائدہ دے سکتا ہے سوائے تین چیزوں کے. کوئی عمل نہیں کر سکتا. جی چاہتا ہے کہ میں ایک حدیث, اب اس حدیث پر رکے رہیے, اس بات کو مدلل کرنے کے لیے ایک اور حدیث آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له رواه مسلم کی کتاب الوصیہ. حضرت امام مسلم اس حدیث سے پاک ہوئے سے جہاں انہوں نے وصیت کا چیپٹر مانگا ہے کتاب الوصایا کے اندر مسلم شریف میں روایت مل جائے گی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے, اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے. یہاں رک کر کے تھوڑا غور کر لیں, عمل ختم ہو جاتا ہے. کہتے ہیں مرنے کے بعد بابا بیٹی لے سکتے ہیں, بیٹا لے سکتے ہیں, بگڑی بنا سکتے ہیں, اگر الٹے پیروں ان کی قبر سے واپس نہیں لے تو ان کا غضب تمہارے اوپر آ جائے گا. ظاہر ہے کہ بیٹی دینا, بیٹا دینا, بگڑی بنانا, کوئی مصیبت نازل کرنا یہ عمل ہے, اور نبی نے فرمایا انسان مر گیا تو اس کا عمل ختم ہو گیا, کچھ نہیں کر سکتا. یہ استدلال کرنا, اذا مات الانسان انقطع عنه عمله, انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے, اب وہ کوئی عمل نہیں کر سکتا, دنیا والوں کے لیے بھی نہیں اور نہ اپنے لیے کسی کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. گیا تو چلا گیا, سوائے
تین چیزوں کے، تین عملوں کے، کہ اس کا ثواب اس مرحلے میں بھی اسے ملتا رہتا ہے، اور یہ وہ عمل ہے جس میں مرنے والے کی نیت کا یا عمل کا بذات خود دخل رہا ہو. الا من صدقہ جاریہ، مسجد بنا کر چلا گیا، لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، سرائے بنا کر کے چلا گیا، لوگ ٹھہر رہے ہیں، کنواں کھدوا کر کے چلا گیا، لوگ پانی پی رہے ہیں، ایسے کام کر کے چلا گیا، ظاہر ہے کہ اس میں اس کی نیت، ارادے اور عمل کو دخل تھا. مرنے کے بعد اس کے خود کے عمل کا فائدہ اس دوسرے مرحلے میں ملتا رہے گا. یا علم چھوڑ کر کے گیا ہے، جب تک لوگ اس علم سے، دینی علم، اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے، ظاہر ہے کہ وہ چھوڑا ہوا علم خود اس کا تھا. مرنے کے بعد اس کا عمل اسے فائدہ دیتا رہے گا. تیسرے، کوئی نیک اولاد چھوڑ کر کے گیا، لڑکی یا لڑکا، وہ کوئی بھی نیک عمل کرے گے تو اللہ تبارک و تعالی اس نیک عمل کا ثواب بغیر کرنے والے کے عمل میں کمی کیے اس کو پہنچاتا رہے گا. صدقہ جاریہ، نافع علم، نفع دینے والا علم. تیسرے، نیک اولاد، لڑکی یا لڑکا، جو اس کے لیے دعا کرے، کوئی بھی نیک عمل کرے اس کا فائدہ اسے پہنچتا رہے گا، خاص طور سے دعا. تو انسان جب مر جاتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے. میں نے بتایا کہ اگر ممکن ہو تو قبر کو کھڑا کر کے دیکھو تو ایسا لگے گا جیسے یہ ایک دروازہ ہے، اور اسی دروازے میں داخل ہو کر کے آدمی اب عالم برزخ میں چلا گیا. اسی کو قرآن حکیم بولتا ہے من ورائہم، اب اس کے پرے، پرے کس کو بولتے ہیں؟ اس کے پیچھے، گویا کہ یہ اب آگے ہو گیا، یہ پیش ہو گیا، اب آگے پس ہے. وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخ، اس کے بعد اسے عالم برزخ میں رہنا ہے اٹھائے جانے تک. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تنکا ہے اور آپ زمین کرید رہے ہیں، یہ حالت آپ کی در حقیقت انتہائی سوچ کو اور غور کو دوسرے عالم کے بارے میں ظاہر کرتی ہے کہ اب اس کا کیا ہونے والا ہے. اچانک آپ نے اپنا سر اٹھایا، فرفارا سر، آپ نے اپنا سر اٹھایا، فقال، سر اٹھانے کے بعد آپ نے فرمایا استعیدوا باللہ من عذاب القبر، عذاب قبر سے اللہ کی پناہ چاہو. آپ نے یہ بات دو مرتبہ کہی یا تین مرتبہ کہی، راوی کو شک ہے. اس سے یہ پتا چلا کہ برزخ میں آدمی کے اوپر عذاب ہوتا ہے، اسے خوشی بھی ملتی ہے اور غم بھی ملتا ہے. ان دونوں کیفیتوں سے انسان مرنے کے بعد دو چار ہوتا ہے. منکرین حدیث انکار کرتے ہیں عذاب قبر کا، در حقیقت یہ ان کے اس خیال کی اور تصور کی تردید ہے کہ قبر میں عذاب نہیں ہوتا. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ قبر میں عذاب ہوتا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، ہمیں صرف نبی کی بات پر ایمان لانا ہے. اس لیے کہ یہ جو دوسرا مرحلہ ہے وہ عقل کا دائرہ کار نہیں ہے، عقل کا دائرہ کار محسوسات ہے. مرنے کے بعد وہ دوسرا عالم ہے جس میں وہ چلا گیا، وہاں عقل کام نہیں کر سکتی، اس لیے کہ وہ محسوسات نہیں ہے، مغی بات ہے. اور آدمی کی عقل مغی بات میں تصرف نہیں کر سکتی، محسوسات تک اس کا تصرف منحصر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر آگے آپ نے فرمایا کہ ابھی تم لوگ جب دفن کر کے لوٹو گے، اذا ولو مدبرین، جب اس قبر کی طرف سے پیٹ کرو گے تو یہ تمہارے جوتوں کی آواز کی کھٹکھٹاہٹ کو سنے گا. اللہ اس وقت سنا لیتا ہے، ہم نہیں سنا سکتے اس کو، اللہ تبارک و تعالی جب چاہے سنا دے، اس کو اس وقت سنا دیتا ہے. کیوں؟ تاکہ اس کی حسرت میں اضافہ ہو کہ دنیا میں جن کے ساتھ اس نے سلوک کرنے میں، رویہ رکھنے میں حلال و حرام کی تمیز نہیں کی، دیکھو کیسے اکیلے چھوڑ کر کے اسے جا رہے ہیں. دنیا میں جو ہم سے محبت کرتا تھا ہم اس سے محبت کرتے تھے،
جس کے لیے ہم نے سب کچھ کیا، آج وہ بے وفا بن کر کے جا رہے ہیں، سب چھوڑ کر کے جا رہے ہیں۔ تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی مردے کو ان کے جانے کی آواز کو سنا دیتا ہے کہ یہ جا رہے ہیں، اب تو ہے، تیرا عمل ہے اور اللہ ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں بیاتی ملکان، یہ جانے والے چلے گئے، جھوٹیوں کی آواز بند ہو گئی، ابھی حیران ہے، اچانک دو فرشتے آ گئے، بیاتی ہی ملکان، دو فرشتے فیوزیل اور بیٹھ کر گئے، فیوزیل سانی سے بیٹھا گئے اور پوچھتے گئے مرحبا پھر رب کون، یہ تین سوال عجیب بات ہے کہ سوال آپ تین ہی نہیں، تیرا رب کون، تیرا دین کیا، تیرا نبی کون، تیرا امام کون، یہ چوتھا سوال ہے ہی نہیں۔ تو سوال کو کیوں حل کرنے میں لگے ہوئے جو سوال کیا ہی جا رہا نہیں۔ میں یہ کہتا ہوں اگر قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کوئی بندہ یہ کہے کہ میں نہیں جانتا امام غنی کا صاحب کون، میں نہیں جانتا امام شافی صاحب کون، میں نہیں جانتا کہ امام احمد بن حنبل کون، میں نہیں جانتا کہ امام شافی کون، میں نہیں جانتا، میں نہیں جانتا کہ بڑا پیر صاحب جن کو بڑے پیر یا فلاں صاحب، ہم نہیں جانتے ان کو۔ اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا ہم نے کہاں کہا تھا کہ ان کو جانو، میں نے تو جن کا نام اپنے نام کے ساتھ لگایا تھا انہیں کو ماننے کے لیے کہا تھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے تم ان کو نہیں جانتے، ہمارا ان کے بارے میں کوئی سوال بھی نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ تم میرے محمد کو مان کر آئے نہیں جائے، اگر کسی نے کہہ دیا کہ ہم تیرے نبی کو مان کر آئے تو بچ جائے گا، چاہے دنیا میں کسی کو نہ مانا ہو، محمد کو مان کر کے اگر آیا ہے تو بچ جائے گا، ورنہ گردن نپ جانے والی، گردن نپ جائے گا۔ میرا سوال ربو، میرا رب کون، فیقول ربی اللہ، کہے گا میرا رب اللہ، اگر نہیں کر دو پوچھا جائے گا ماں دین دین اسلام، میرا دین اسلام۔ تیسرا سوال ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم، اس آدمی کو جانتے ہو، یہ اس آدمی ھذا الرجل، اس آدمی کو جانتے ہو جو تمہارے گھر میں بھیجا گیا، قال فیقول تو بولے گا ہوا رسول اللہ، وہ اللہ کا رسول ہے۔ یہاں علماء بیٹھے ہوئے ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر دکھائی جاتی ہے، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر تک سارے حجابات اٹھا لیے جاتے ہیں اور مردے سے کہا جاتا ہے ان صاحب کو پہچانتے ہو۔ سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر تک حجابات کو اٹھا لیا جانا، پردے کو اٹھا لیا جانا اور ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلانا مردے کو اسی طریقے سے، یا نبی کی تصویر دکھانا، اس کا تو ثبوت کسی حدیث میں نہیں ہے اور نہ تو قرآن میں ہے۔ نہیں تو جواب دینے والا ہوا کا سیوا کیوں استعمال کرتا، ہوا ہوا مانے وہ بھائی کا سیوا ہے نا، ہوا، ارے عربی کے کسی معمولی بچے سے پوچھ لیجئے کہ ہوا یہ غائب کا سیوا کہ حاضر کا، ظاہر ہے کہ یہ غائب کا سیوا ہے، حاضر کا نہیں۔ اگر پوچھا جاتا کہ یہ کون تو کہتے غالی کا بنا، یہ ہوا نہیں کہا جائے، غالی کا ہی ہے، اس میں اشارہ کیا جائے ہوا تو غائب کے لیے جاتا ہے، اس کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نہ تو تصویر دکھائی جاتی ہے اور نہ قبر مبارک تک یا قبر تک حجابات دکھائے جاتے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوتا، بلکہ ہاتھ کے ذریعے اشارہ ہوتا ہے، جیسے اس آدمی کو جانتے ہو جو میرا پیسہ لے کر گیا، ظاہر ہے کہ وہ پیسہ لے کر کے جو گیا تھا وہ آدمی تھوڑی ہوا، یہ عربی زبان کا ایک طریقہ ہے ہاتھ کے ذریعے بات کرنے کا، اب اصرار کرنا نہیں، ہاتھ آتا ہے اس لیے کہ آدمی وہاں سامنے موجود ہو، یہ تو عربی سے انتہائی نابلد اور ناواقف ہونے کی دلیل۔ جواب میں ہوا رسول اللہ اور وہ اللہ کے رسول، ہوا یہ ضمیر غائب ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ نبی کو نہیں دیکھ رہا ہے، نہ نبی کی تصویر دکھائی جا رہی ہے اور نہ ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں دکھایا جا رہا ہے، وہ رسول اللہ۔ اس کے بعد دونوں فرشتے دیکھتے ہیں کہ یہ تو جواب دے لے گا، اب چوتھا سوال یہ کرتے ہیں، یہ چوتھا سوال، چوتھا سوال نبی نے بتایا کیا پوچھتے ہو، فیقول علی لو،
یہ مت بولو کہ صرف تین ہی سوال ہوتا ہے، اگلا سوال اور ایک کرتے ہیں. یہاں تک کوئی اگر یہ کہے کہ تین ہی پر ڈیپینڈ تھوڑی ہے یہ معاملہ، ایک چوتھا سوال یہ ہے فَيَقُولَانِ وہ پوچھتے وما یدریک، ان تینوں سوالوں کا جواب تجھے ملا کیسے، جانا کیسے، وما یدریک، ان تین سوالوں کے جوابات کا علم تجھے کیسے ہوا. وہ جواب دیتا ہے قرأت کتاب اللہ، میں نے قرآن کو پڑھا، اللہ کی کتاب کو پڑھا، فآمنت بہ، اس کے اوپر ایمان لایا، وصدقت اور میں نے تصدیق کی. اس کا مطلب یہ کہ دوسرے مرحلے میں بھی کامیاب جو ہو رہا ہے وہ قرآن کے صدقے میں، قرآن کے دوپہر میں. اب یہ قرآن کا دوپہر ہے، ہم اس طرح دوپہر لیتے ہیں قرآن کی وجہ سے، اور قرآن ہی کو پڑھنے کی وجہ سے، اس پر ایمان لانے کی وجہ سے. اسی کو جواب دیتا ہے کہ قرأت کتاب اللہ، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی، فآمنت بہ، میں اس کے اوپر ایمان لایا، وصدقت، میں نے تصدیق کی قرآن کی، اور ان سوالوں کے جوابات مجھے قرآن نے بتائے. یہاں ایک نقطہ یہ ملا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ صرف قرآن جو اپنے متون کے ساتھ ہے اس کا ماننا کافی ہے، حدیث کی ضرورت نہیں. سوال یہ ہے کہ اس طریقے کے سوالات اور جوابات قرآن میں تو نہیں. پتا یہ چلا کہ قرآن اور حدیث دونوں مل کر کے ہی ہدایت کا راستہ ہموار ہے. آدمی کو یہ چاہے کہ حدیث کو نکال کر کے، الگ کر کے صرف قرآن سے راہ ہدایت حاصل کر رہے ہیں، ممکن نہیں. اس لیے کہ قرآن اگر متن ہے تو حدیث پاک اس کی تشریح ہے، اور تشریح کبھی اپنے متن سے جدا نہیں ہوگی، لاؤ بائی لاؤ کبھی اپنے لاؤ سے جدا نہیں ہوگی. تو حدیث یہ در حقیقت اسی متن کی شرح ہے، شرح اپنے متن سے، اجمال اپنے تفصیل سے، تفصیل اپنے اجمال سے جدا نہیں ہوگی. بہرحال اس دوسرے مرحلے میں کامیابی کی ضمانت اس نے دی، قرآن کی. پہلے مرحلے میں کامیاب ہوا قرآن کی وجہ سے، اور تیسرے دوسرے مرحلے میں کامیاب ہوا قرآن کی وجہ سے.